بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم گائز, تو ہم انٹروڈکشن ٹو اکنامکس وغیرہ یا اس کے ٹائپس وغیرہ کے بارے میں ڈسکس کر رہے تھے, تو آج جو بیسیکلی اس کی کچھ امپورٹنٹ ٹرمز کے بارے میں بھی ہم یہ ڈسکس کریں گے. تو آج ہم جو ڈسکس کر رہے ہیں وہ ہے کمپلیمنٹری گوڈز. تو کمپلیمنٹری گوڈز وہ گوڈز ہیں جیسے کہ ہم ایک چیز کو یوز کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ کسی اور چیز کا بھی یوز کرنا, وہ ہمارے پاس کمپلیمنٹری گوڈز آ جاتے ہیں. جیسے اگر ہم ٹی وی کا یوز کرتے ہیں تو وہاں ہمارے پاس ڈی وی ڈی پلیئر بھی لازمی یوز کیا جاتا ہے. اسی طرح اگر ہم کار کا یوز کرتے ہیں اس کے ساتھ پٹرول وغیرہ کا بھی لازمی یوز کیا جاتا ہے. یا پھر ہم اگر بیٹ کا یوز کریں تو وہاں بال کا بھی یوز لازمی طور پہ کیا جاتا ہے. اسی طرح اور بہت سی چیز اگزامپلس ہیں. یا پھر اگر آپ بریڈ یوز کریں اس کا انڈے کا یوز کیا جاتا ہے, تو ایسی چیزیں جن کا آپس میں کمبینیشن ہوتا ہے, اور اگر ایک چیز کا یوز کریں تو اس کے ساتھ دوسری چیز بھی یوز کی جاتی ہے, وہ ہمارے پاس لازمی یوز ہوتا ہے, وہ ہمارے پاس کمپلیمنٹری گوڈز کہلاتی ہیں. تو اس میں اگر ایک چیز کی ڈیمانڈ بڑھتی ہے تو دوسری چیز کی جو ڈیمانڈ ہے وہ بڑھ جاتی ہے. اگر ایک چیز کی ڈیمانڈ کم ہوتی ہے دوسری چیز کی ڈیمانڈ بھی کم ہو جاتی ہے. جیسے کہ اگر کچھ لوگ زیادہ بیٹ کو خریدیں گے تو ظاہری سی بات ہے بال بھی زیادہ خریدیں گے, لیکن اگر وہ بیٹ کم خریدیں گے لوگ تو وہ بال بھی کم خریدی جائیں گی. اسی طرح اگر لوگ گاڑیاں کم خریدیں گے تو ظاہری سی بات پٹرول کا یوز بھی کم ہو جائے گا. اسی طرح اگر لوگ ٹی وی کم خریدیں گے تو ظاہری سی بات ہے ڈی وی ڈی کا یوز بھی کم ہو جائے گا, کیونکہ یہ سارے کمبینیشنز ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ یوز ہوتی ہیں. تو اسی لیے ان کو کہا جاتا ہے کہ اگر ایک چیز کی ڈیمانڈ جو ہے کم ہو جاتی ہے تو دوسری چیز کی بھی ڈیمانڈ کم ہو جاتی ہے کمپلیمنٹری گوڈز میں. اگر ایک چیز کی ڈیمانڈ زیادہ ہوتی ہے تو دوسری چیز کی بھی ڈیمانڈ زیادہ ہو جاتی ہے کمپلیمنٹری گوڈز, انہی کو کہا جاتا ہے. اگر آپ سے ویڈیو ہیلپ لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کریں. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.